बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आपको बताएं बड़ा टाकरा बड़ी हार। एशिया कप सुपर 4 मरहले में पाकिस्तान को भारत के हाथों 228 रन से इबरतनाक शिकस्त। ना बॉलिंग चली ना बैटिंग, नाकिस फील्डिंग का शिकस्त में अहम किरदार रहा। 2 रोज तक बारिश मैच पर असरअंदाज होती रही। भारतीय टीम के 356 रन के बड़े मजमूए में राहुल और कोहली की नाकाबिल शिकस्त सेंचुरियां। दफा में कौमी टीम 128 रन पर ही हिम्मत हार गई। हारिस रऊफ और नसीम शाह इंजरी के बायस बैटिंग न कर सके। कुलदीप यादव के 5 शिकार विराट कोहली मैन ऑफ द मैच करार पाए। यहाँ आपको बताएं एशिया कप के बकिया मैचों के लिए हारिस रऊफ और नसीम शाह के मुतबादिल का ऐलान। जमान खान और शाहनवाज जहानी की खिदमात हासिल कर ली गईं। हारिस रऊफ और नसीम शाह भारत के खिलाफ मैच में इंजरी का शिकार हुए हैं। क्रिकेट वर्ल्ड कप से कबल दोनों इंजर्ड खिलाड़ियों की फिटनेस को मद्देनजर रखते हुए मुतबादिल खिलाड़ियों को बुलाया गया है। हारिस रऊफ और नसीम शाह टीम के मेडिकल पैनल की निगरानी में रहेंगे। खबर शामिल करें सियासत के मैदान से। निगरान वजीर आजम आज गिलगित बल्तिस्तान का दौरा करेंगे। अनवारुल हक काकड़ की गवर्नर और वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान से मुलाकातें शेड्यूल। निगरान वजीर आजम अमन व अमान के हवाले से इजलास की सदारत करेंगे। चीफ सेक्रेटरी मुहिउद्दीन वानी IG वजीर आजम को ब्रीफिंग देंगे। अनवारुल हक काकड़ हुंजा में कबायली अमायदीन से मुलाकात करेंगे। सदर मुमलिकत की जानिब से इलेक्शन की तारीख दिए जाने का इम्कान। सदर के ऐलान के बाद मुल्क में सियासी बहरान का खदशा। वजारत कानून के मुताबिक इंतखाबात का ऐलान करने का इख्तियार सिर्फ इलेक्शन कमीशन के पास है। जराए का कहना है सदर मुमलिकत ने इंतखाबात की तारीख दी तो इलेक्शन कमीशन उसे मुस्तरद कर देगा। सियासी मुबस्सिरीन का कहना है इस वक्त मुल्क मईशत दुरुस्त सिमत में है, डॉलर भी कंट्रोल में है। ऐसे में इलेक्शन का ऐलान सूरत हाल खराब कर सकता है। दूसरी जानिब PTI ने भी सदर मुमलिकत को फौरी इंतखाबात की तारीख देने का ऐलान का मुतालबा कर दिया है। अमरीका का पाकिस्तान में बरवक्त शफाफ इलेक्शन कराने पर जोर। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं अमरीका पाकिस्तान में किसी एक जमात या उम्मीदवार की हिमायत नहीं करता। पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में मुनसिफाना और शफाफ इलेक्शन चाहते हैं। अमरीका पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी लाने के लिए मदद करता रहेगा। इंतखाबात की तारीख का फैसला करना इलेक्शन कमीशन का काम है। SIFC के तहत मुआशी बहाली के लिए इकदाम जारी हैं। हमें अपनी सलाहियतों को बेहतर अंदाज में इस्तेमाल करना है। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं वफाक और सूबाई निगरान हुकूमतों में मुख्तलिफ अमूर पर यकसा मौक़िफ़ है। खारजा महाज पर भी किसी किस्म की मुश्किल दरपेश नहीं। हमारी पूरी तवज्जो मुआशी बहाली पर है। निजी TV को दिए गए इंटरव्यू में उनका कहना था कि किसी भी सियासी जमात पर कोई कदगन नहीं। 9 मई के वाक़यात में मुलविस अफराद से कानून के मुताबिक निपटा जा रहा है। रियासत की रिट हर हाल में कायम करेंगे। कश्मीर के बगैर तकमील पाकिस्तान का ख्वाब मुकम्मल नहीं। यहाँ आपको बताएं आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन ने करना है। सदर मुमलिकत ऐसा करके बहरान पैदा करेंगे। रहनुमा नून लीग अता ताहिर कहते हैं सदर पाकिस्तान के ओहदे की मियाद 9 सितंबर को ख़त्म हो चुकी है। वो अबूरी सदर हैं। उन्हें किसने इख्तियार दिया कि इलेक्शन की तारीख दे दें? बतौर अबूरी सदर अहम फैसला साजी में उनका कोई किरदार नहीं रहा। आरिफ अलवी गैर यकीनी सूरत हाल पैदा करके पाकिस्तान को मजीद मुश्किलात में डालना चाहते हैं। बदकिस्मती है कि सदर पाकिस्तान का जो ओहदा है उसकी एक मियाद है, एक टेन्योर है। सदर पाकिस्तान के ओहदे की मियाद 9 सितंबर 2023 को ख़त्म हो चुकी है। अब आर्टिकल 44 के तहत अगर उन्होंने सदर के ओहदे पर बरकरार रहना है तो वो अबूरी सदर हैं, और अबूरी सदर होने के साथ साथ एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट है। सदर मुमलिकत को ये इख्तियार किसने दे दिया कि वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान करने जा रहे हैं अबूरी सदर होते हुए? इसी मैटर्स में जो अहम कानून साजी है, अहम फैसला साजी है, उसमें सदर मुमलिकत का अब कोई किरदार नहीं रहा बतौर अबूरी सदर के। दीवार पर लिखा है अगली हुकूमत पीपल्स पार्टी की है। क्रिकेटर को भुगत लिया, उसे अब वापस नहीं आने देंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी का दावा कोई चाहे न चाहे इलेक्शन तो होंगे, 90 रोज में नहीं तो 120 दिन में होंगे। इस वक्त पाकिस्तान को नौजवान क़यादत की ज़रूरत है। सैलाब से बेघर होने वालों को मालिकाना हुकूक दे रहे हैं। 7200 मुतासरा ख़ानदानों को अपनी ज़मीन के मालिक बनाएंगे।
کچی آبادی کے رہنے والوں اور اقلیتی برادری کو بھی مالکانہ حقوق دیے جائیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا سکھر میں جلسے سے خطاب۔ بدقسمتی سے آج تک قائد عوام شہید الذوالفقار علی بھٹو کو انصاف نہیں ملا۔ آج نہیں تو کل الیکشنز ہوں گے، 90 دن میں نہیں تو 100 دن میں ہوں گے، 100 دن میں نہیں تو 1 سے 20 دن میں ہوں گے۔ ہم تو تیار ہیں، جیالے تیار ہیں۔ سب نے اس کرکٹر کو تو بھگتا ہے، سب نے توبہ کر لیا ہے، کبھی اس کو تو واپس آنے نہیں دیں گے۔ 70 سال سے وہی شکلیں دیکھے ہیں، اب کسی اور کو موقع دینا چاہیے۔ اگر ہم ملک کے چاروں کونے میں ہم کوشش کرتے ہیں تو ہم پاکستان کے عوام کو اس بات پہ منا سکتے ہیں کہ نوجوان پاکستان کے لیے نوجوان قیادت کی ضرورت ہے۔ وہ لوگ بے گھر ہوئے تھے، ان کو مالکانہ حقوق دیا جا رہا ہے۔ کچی آبادیوں کو ریگولرائز کریں، کچی آبادی میں رہنے والے کو آپ نے مالکانہ حقوق دینا ہے۔ یہاں آپ کو بتائیں، چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا ہے کہ تعیناتی کے 1 سال میں سپریم کورٹ نے ریکارڈ 23,000 مقدمات نپٹائے۔ اس سے پہلے 1 سال میں نپٹائے گئے مقدمات کی زیادہ سے زیادہ تعداد 18,000 تھی۔ میری اور قاضی فائز عیسیٰ کی اپروچ الگ الگ ہو سکتی ہے، لیکن قاضی فائز اچھے انسان ہیں اور ان کے لیے دل میں بہت عزت ہے۔ اسلام آباد سے سعید بلوچ کی رپورٹ۔ فروری 2023 میں سپریم کورٹ کے سامنے کئی آئینی مقدمات آئے۔ آئینی ایشوز میں الجھا کر عدالت کا امتحان لیا گیا۔ سخت امتحان اور ماحول کا کئی مرتبہ عدالت خود شکار بنی۔ جو واقعات پیش آئے انہیں دہرانا نہیں چاہتا، لیکن عدالتی کارکردگی متاثر ہوئی۔ تمام واقعات آڈیو لیکس کیس میں اپنے فیصلے کا حصہ بنائے ہیں۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا نئے عدالتی سال کی تقریب سے خطاب۔ کہا، میرے حوالے سے میڈیا میں غلط رپورٹنگ بھی کی گئی۔ گڈ ٹو سی یو والے میرے جملے کو غلط رنگ دیا گیا۔ جو ہوا میں اسے درگزر کرتا ہوں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ پر امید ہوں سپریم کورٹ نے بہت مشکل وقت کاٹ لیا ہے۔ ہم میں سے کسی نے بھی اسمبلی کی تحلیل کے بعد عام انتخابات 90 دن میں کرانے پر اختلاف نہیں کیا۔ مشکل اس لیے پیش آئی کہ یہ ایک سیاسی لڑائی تھی۔ عدالت کی بھی کچھ آئینی حدود ہیں جن کے پابند ہیں۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے نئے آنے والے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ کہا، جہاں آزاد دماغ موجود ہوں وہاں اختلاف ہوتا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ بہت اچھے انسان ہیں۔ چیف جسٹس نے ساتھ ہی ججز کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا، شاید یہ میرا آخری خطاب ہے۔ تقریب کے بعد صحافی نے فل کورٹ ریفرنس سے متعلق سوال کیا، جس پر چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ میں نے ابھی تک اس بارے میں نہ سوچا ہے اور نہ ہی فیصلہ کیا ہے۔ شیخ صاحب 9:30 بجے نیب آفس پہنچ جائیں۔ 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل نیب نے شیخ رشید کو آج طلب کر لیا۔ شیخ رشید کو متعلقہ دستاویزات بھی ہمراہ لانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ تفتیشی حکام القادر ٹرسٹ کرپشن کیس سے متعلق پوچھ گچھ کریں گے۔ یہاں آپ کو بتائیں، ڈپٹی چیئرمین نیب ظاہر شاہ نے استعفیٰ دے دیا۔ چیئرمین نیب آفتاب سلطان، پروسیکیوٹر جنرل اصغر حیدر کے بعد ڈپٹی چیئرمین نیب بھی مستعفی ہو گئے۔ ڈپٹی چیئرمین نیب نے اپنا استعفیٰ چیئرمین نیب کو جمع کرا دیا۔ ظاہر شاہ نے ذاتی وجوہات کی بنا پر کے طور پر ڈپٹی چیئرمین نیب مزید کام جاری رکھنے سے معذرت کر لی۔ بجلی چوروں کے خلاف ملک بھر میں بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن۔ ذرائع کے مطابق 4 روز میں 80 لاکھ یونٹ سے زائد بجلی چوری پکڑی گئی۔ بجلی چوروں کو 35 کروڑ روپے جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ گجرانوالہ ریجن سے 82 بجلی چور گرفتار۔ فیصل آباد ریجن سے مزید 52 بجلی چور قانون کی گرفت میں آ گئے۔ بجلی چوروں کے خلاف سینکڑوں مقدمات بھی درج کیے گئے ہیں۔ ملک بھر میں بجلی چوروں سے نمٹنے کے لیے بڑے پیمانے پر ایکشن۔ ذرائع پاور ڈویژن کے مطابق 4 روزہ کارروائیوں کے دوران 80 لاکھ سے زائد بجلی چوری پکڑی گئی۔ ملک بھر میں بجلی چوروں کو اب تک 35 کروڑ روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ لیسکو میں 194 کنیکشنز بجلی چوری میں ملوث پائے گئے۔ 97 FIRs درج کی گئی ہیں، جبکہ 25 ملزمان کو گرفتار بھی کیا جا چکا ہے۔ پیسکو ریجن میں اب تک 296، ہیسکو 627، جبکہ کیسکو ریجن میں 475 کیسز رپورٹ ہوئے۔ گجرانوالہ ریجن میں بھی بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ بجلی چوری کرتے ہوئے 82 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ بجلی چوروں کو 55 لاکھ سے زائد جرمانے کیے گئے۔ بااثر شخصیات اور زمیندار کھیتوں میں پانی لگاتے ہوئے بجلی چوری کرتے تھے۔ ترجمان گیپکو کے مطابق بجلی چوری میں ملوث کسی بھی گیپکو ملازم کو فوری طور پر نوکری سے برخاست کر دیا جائے گا۔ فیصل آباد میں ریجن میں وابڈا کی ٹیمز نے مزید
52 बिजली चोरों को धर लिया। बिजली चोरों को 1 करोड़ रुपए से जायद के जुर्माने किए गए, जबकि मजमूई तौर पर 53 के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज करवाए गए हैं। मुल्तान में बिजली चोरी के 1317 केसेस रिपोर्ट हुए। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में KSE 100 इंडेक्स 147 पॉइंट्स की कमी। मंडी के 22 इंडेक्स 45,856 पॉइंट्स पर बंद हुआ। फी तोला सोना 2600 रुपए कमी से 2,94,100 रुपए का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 4 रुपए कमी। ओपन मार्केट में डॉलर 304 रुपए से कम होकर 300 रुपए का हो गया। तफसीलात काशिफ मुनीर की इस रिपोर्ट में। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत 1 रुपए 79 पैसे कमी, डॉलर 301 रुपए 16 पैसे पर बंद। जुम्मे के रोज डॉलर 302 रुपए 95 पैसे पर बंद हुआ। ओपन मार्केट में 4 रुपए कमी, डॉलर 304 रुपए से कम होकर 300 रुपए हो गया। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का इख्तिताम। मार्केट में KSE 100 इंडेक्स में 147 पॉइंट्स की कमी। मंदी के 22 इंडेक्स 45,865 पॉइंट्स पर बंद हुआ। पूरा दिन 8 अरब 21 करोड़ हसीस का कारोबार हुआ। सोने की कीमत में मुसलसल कमी। फी तोला सोना 2600 रुपए कमी से 2,09,400 रुपए का हो गया। 10 ग्राम सोना 2229 रुपए की कमी से 1,79,527 रुपए हो गया। आलमी बाजार में सोना $60 इजाफे से $1926 फी औंस हो गया। काशिफ मुनीर, न्यूज़ कराची। मुनफरिद आइडियाज से करोड़ों कमाने का मिशन। पाकिस्तानियों के चैनल न्यूज़ पर जनूबी एशिया के पहले बिजनेस रियलिटी शो आइडिया करोड़ों का सीजन 5 शुरू होने को है। नौजवान, बड़े बुजुर्ग, हर कोई अपने मुनफरिद आइडियाज की वीडियोस न्यूज़ पर शेयर करें और प्रोग्राम का हिस्सा बने। तफसीलात इस रिपोर्ट में। न्यूज़ लाया इंटरप्रेन्योर के लिए खुशखबरी। जनूबी एशिया का पहला बिजनेस रॉयल्टी शो आइडिया करोड़ों का सीजन 5 शुरू होने को है। जिस चीज पे डिस्काउंट दे रहे हैं, इधर तो कुछ है ही नहीं। I will make you an offer. आइडिया करोड़ों का अवाम में एंटरप्रेन्योरशिप की रिवायत को फरोग देने के लिए एक अहम कदम साबित हुआ है। प्रोग्राम एंटरप्रेन्योर को मुकामी और बैनुल-अक़वामी सरमायाकारों के सामने पेश करने का एक प्लेटफॉर्म फराहम करता है, जिसने पिछले 4 सीजन्स में 100 से जायद स्टार्टअप्स को अपने आइडियाज पेश करने का मौका दिया। आइडिया करोड़ों का ने मकामी और बैनुल-अक़वामी सरमायाकारों की शराकत से 510 मिलियन रुपए तक की सरमायाकारी करवा चुका है। अब आपके पास भी है सुनहरी मौका अपने आइडियाज को पेश करने का। आज ही अपने आइडिया की वीडियो व्हाट्सएप नंबर 0312403545 पर शेयर करें और बन जाएं आइडिया करोड़ों का सीजन 5 का हिस्सा। निगरान वजीर आजम आज गिलगित बल्तिस्तान का दौरा करेंगे। यहाँ आपको अहम खबर से आगाह करें, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में फायरिंग से 2 अफराद जा बहक, 3 जख्मी हो गए हैं। अफराद को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फायरिंग के वाक़यात रज़ाकाबाद, हॉक्स बे, जहांगीर रोड और सरजानी में पेश आए। मजीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा न्यूज़ मोहम्मद शहूद से। जी शहूद, बताइएगा। जी बिल्कुल, सरजानी टाउन फेज 1 गुलशन सरजानी में फायरिंग से एक शख्स हलाक हुआ है। मकतूल की शनाख्त 28 साल फरहान के नाम से हुई। मकतूल फरहान घर के बाहर मौजूद थे। दो मोटरसाइकिल पर 2 नामालूम अफराद ने जो फायरिंग की। दूसरी जानिब हॉक पे दुआ होटल के करीब फायरिंग का वाक़या पेश आया, जहाँ दौरान इलाज शख्स जो है वो दम तोड़ गया। मकतूल अपने 2 साथियों के साथ जो पिकनिक पर गया था। डाकुओं ने गाड़ी रोकने की कोशिश की, गाड़ी ना रुकने पर फायरिंग की गई। जबकि इसके अलावा दूसरे मुख्तलिफ वाक़यात में 3 अफराद जो है जख्मी भी हैं, जिनकी भी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ पुलिस के हवाले से तहकीकात शुरू कर दी गई है। जी शहूद, ये बताइएगा किन लोगों की जानिब से फायरिंग की गई है, कुछ पता चला है? जी तमाम जो वाक़यात हैं वो डकैती मज़ामत के दौरान पेश आए। डकैती की कोशिश की गई थी, जिसमें मज़ामत की गई है और इस हवाले से जो है दौरान जो फायरिंग है वो जख्मी हुए हैं तमाम अफराद, और जो 2 अफराद हैं वो इसमें हलाक भी हुए हैं। शहूद हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। यहाँ आपको बताएं, सिंध हाई कोर्ट ने सानिया बल्दिया फैक्ट्री केस में रहमान भोला और जुबैर चरिया समेत दीगर मुल्ज़िमान की सज़ाओं के खिलाफ अपीलों और प्रोसिक्यूशन की MQM रहनुमा रऊफ सिद्दीकी समेत दीगर मुल्ज़िमान की बरियत के खिलाफ अपील पर फैसला सुना दिया है। अदालत के अब्दुर्रहमान भोला और जुबैर चरिया की सजाए मौत के खिलाफ अपीलें मुस्तरद कर दी। अदालत ने प्रोसिक्यूशन की MQM रहनुमा रऊफ सिद्दीकी समेत दीगर मुल्ज़िमान की बरियत के खिलाफ अपील भी मुस्तरद कर दी है। मजीद तफसीलात जानते हैं जुनैद शाह की इस रिपोर्ट में। सानिया बल्दिया फैक्ट्री केस में अहम पेशरफ। सिंध हाई कोर्ट ने मुल्ज़िमान की सजा के खिलाफ अपीलों पर फैसला सुना
سنا دیا۔ عدالت نے رحمان بھولا اور زبیر چریا کی سزائے موت کے خلاف اپیلیں مسترد کر دیں۔ عدالت نے پروسیکیوشن کی جانب سے MQM کے رہنما رؤوف صدیقی، عبدالستار، اقبال ادیب خانم اور عمر حسن کی بریت کے خلاف اپیل بھی مسترد کر دی۔ عدالت نے ملزمان شاہ رخ، ارشد محمود اور علی محمد کی عمر قید کی سزا کے خلاف اپیلیں منظور کر لی۔ جسٹس کے آغا اور جسٹس امجد علی نے کیس میں ملزمان اور پروسیکیوشن کے اپیلوں پر محفوظ فیصلہ سنایا۔ 22 ستمبر 2020 کو انسداد دہشت گردی عدالت نے سانحہ بلدیہ ٹاؤن کیس میں انچارج رحمان بھولا، زبیر چریا کو سزائے موت سنائی تھی۔ عدالت نے فیکٹری ملزم شاہ رخ، فضل، ارشد محمود اور علی محمد کو عمر قید کی سزا سنائی تھی۔ عدالت نے ملزمان MQM رہنما رؤوف صدیقی، عبدالستار، اقبال ادیب خانم اور عمر حسن کو عدم شواہد پر بری کر دیا تھا۔ فیصلوں خلاف ملزمان اور پروسیکیوشن کی جانب سے اپیل دائر کی گئی تھی۔ جنید شاہ، نیوز کراچی۔ خبر شامل کریں، پاکستان میں بڑی تعداد میں غیر رجسٹرڈ افغان مہاجرین تاحال مقیم ہیں، جبکہ کابل انتظامیہ کی جانب سے حالات معمول پر لانے کے دعوے کے باوجود پاکستان میں رجسٹرڈ مہاجرین کی بھی اپنے وطن واپسی کا عمل شروع نہیں ہو سکا۔ پاکستان میں اس وقت افغان شہری کتنی بڑی تعداد میں موجود ہیں اور گزشتہ حکومت کی کارکردگی کیا رہی ہے، مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے فیصل علی کی اس رپورٹ میں۔ PDM حکومت میں قومی اسمبلی کی انسانی حقوق کمیٹی میں افغان مہاجرین کے معاملے پر چشم کشا انکشافات سامنے آئے۔ اس وقت 14 لاکھ افغان مہاجرین پاکستان میں ہیں جنہیں مہاجر تسلیم کرتے ہیں، جبکہ 80,000 غیر رجسٹرڈ افغان مہاجرین پاکستان میں ہیں۔ چیف کمشنر آفس افغان مہاجرین فرید اللہ جان نے کمیٹی کو تفصیلات سے آگاہ کر دیا۔ وزارت خارجہ میں ڈائریکٹر اقوام متحدہ کے مطابق عالمی قوانین کے تحت کسی مہاجر کو زبردستی نکال نہیں سکتے، لیکن طالبان کے قبضے سے پہلے افغان حکام کے ساتھ مہاجرین پر ایک لائحہ عمل تھا۔ واضح رہے حالیہ نگران حکومت کے دور میں بھی سرحد پاس سے پاکستان پر حملوں کا سلسلہ نہیں رک سکا، جبکہ 6 سے زائد روز گزرنے کے باوجود دونوں ممالک کے درمیان تجارت اور آمد و رفت کے لیے سب سے زیادہ استعمال ہونے والا طورخم بارڈر مکمل بند ہے۔ ویلکم بیک۔ یہاں آپ کو بتائیں، یورپین لانگ رینج شوٹنگ چیمپئن شپ پاکستان نے جیت لی۔ پہلی بار ایونٹ میں حصہ لینے والی پاکستانی ٹیم نے 1 گولڈ 2 سلور میڈل جیتے ہیں۔ برطانیہ میں ہونے والے مقابلوں میں 12 ممالک 80 سے زائد شوٹرز نے انفرادی مقابلوں اور ٹیم ایونٹ میں حصہ لیا۔ پاکستانی ٹیم نے یورپین لانگ رینج چیمپئن شپ میں تاریخ رقم کر دی۔ پاکستان کی جانب سے لیفٹیننٹ کرنل جنید علی گولڈ میڈل جیتنے میں کامیاب ہوئے۔ لیفٹیننٹ جنرل احسن گلریز اور کرنل جنید نے سلور میڈل حاصل کیا۔ جوکووچ چوتھی بار US اوپن ٹینس کے چیمپئن 24 گرینڈ سلیم کا ریکارڈ برابر کر دیا۔ جوکووچ نے فائنل میں روس کے میڈویڈوف کو اسٹریٹ سیٹ میں مات دی۔ فائنل میں جوکووچ کی جیت کا سکور 6-3، 7-6 اور 6-3 رہا۔ جوکووچ نے چوتھی مرتبہ US اوپن ٹینس کا ٹائٹل جیتا ہے۔ یہاں آپ کو بتائیں، G20 سمٹ کا مقصد مودی کی الیکشن کیمپین شروع کرنا تھا۔ تقریب میں لگے پوسٹرز پر مودی کا چہرہ آویزا، سمٹ کا لوگو بھی BJP کے لوگو سے مشابہ ہے۔ غیر ملکی صحافی نے آنکھوں دیکھا حال بیان کر دیا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ G20 سربراہی اجلاس کے موقع پر بھارتی وزیر اعظم مودی کے ساتھ انسانی حقوق اور آزادی صحافت پر بات کی۔ جو بائیڈن نے ویتنام کے دارالحکومت ہنوئی میں نامہ نگاروں کو بتایا کہ میں نے ہمیشہ کی طرح انسانی حقوق کے احترام کی اہمیت کو اجاگر کیا اور ایک مضبوط اور خوشحال ملک کی تعمیر میں سول سوسائٹی اور آزاد صحافت کے اہم کردار کو اجاگر کیا۔ جمعے کے روز مودی اور بائیڈن کے 2 طرفہ مذاکرات کے بعد جاری کیے گئے مشترکہ بیان کے مطابق دونوں رہنماؤں نے اس بات کا اعادہ کیا کہ آزادی، جمہوریت اور انسانی حقوق ہمارے ممالک کی کامیابی کے لیے اہم ہیں اور یہ اقدار ہمارے تعلقات کو مضبوط کرتی ہیں۔ خبر شامل کریں، پیرس میں ہونے والا 4 روزہ فوڈ اینڈ کلچرل فیسٹیول اختتام پذیر ہو گیا۔ آئیفل ٹاور کے سائے تلے ہونے والے فوڈ فیسٹیول میں پاکستان سمیت 54 ممالک کے سٹالز لگائے گئے۔ مقامی افراد کے علاوہ سیاحوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مزید احوال جانیے پیرس سے بلال محمد خان کی اس رپورٹ میں۔ خوشبوؤں کے شہر پیرس میں 4 روزہ فوڈ اینڈ کلچرل فیسٹیول اختتام پذیر۔ 54 ممالک کی جانب سے روایتی کھانوں کے اسٹال سجائے گئے۔ تمام اسٹالز پر مختلف ممالک کے ثقافتی ورثے کے رنگ نمایاں ہوئے۔ چٹپٹے اور خوش ذائقہ کھانوں کی خوشبو نے لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لیا۔ سیاحوں کی توجہ مرکوز کرنے کے لیے محفل موسیقی اور روایتی رقص کا انتظام بھی کیا گیا۔ نوجوان بلال اشرف نے پاکستانی روایتی کھانوں کا اسٹال لگا کر پاکستان کی نمائندگی کی۔ پاکستانی ثقافت سے سجے اسٹالز نے سیاحوں کے دل لیے۔
لیجنڈری گلوکارہ شازیہ منظور کو فن اور ثقافت کے شعبے میں نمایاں خدمات پر کینیڈا میں ملکہ الزبتھ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ کینیڈین رکن پارلیمنٹ شفقت علی نے سوشل میڈیا پر تصاویر شیئر کر دیں۔ ایوارڈ وصول کرتے ہوئے گلوکارہ نے مشہور گانا چن میرے مکھنا میں گنگنایا۔ نازیہ منظور کو آئندہ سال حکومت پاکستان کی جانب سے اعلیٰ سول ایوارڈ سے بھی نوازا جائے گا۔ نیو یارک فیشن ویک کا 5واں روز ریمپ پر مختلف رنگوں کی بہار، موسم گرما کی مناسبت سے ڈیزائنرز کے تخلیق شدہ ملبوسات کی نمائش جاری۔ ماڈلز کی کیٹ واک سے حاضرین دم بخود رہ گئے۔ فیشن کا میلہ 13 ستمبر تک جاری رہے گا۔ اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے نیو نیوز۔